बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ। आप डेली मैदान डिजिटल देख रहे हैं। गुज़िश्ता कुछ दिनों से जो अफ़ग़ानिस्तान से ख़बरें आ रही हैं, उन ख़बरों से मुतल्लिक़ और ताज़ा तरीन जो एक सूरत हाल पैदा हुई है कि अफ़ग़ान तालिबान की क़यादत ने ये सोचा है कि अवाम का पता लगाया जाए कि अवाम इस वक्त क्या चाहती है और अवाम का रद्द-ए-अमल क्या है और अवामी नब्ज़ क्या है। अफ़ग़ान तालिबान की पॉलिसीज़ के हवाले से ये जो 5 साला दौर गुज़रा है अफ़ग़ान तालिबान का, इस हवाले से अफ़ग़ान तालिबान के अंदर जो रद्द-ए-अमल है वो किस किस्म का है। तालिबान के लिए ये पॉजिटिव रद्द-ए-अमल है या ये फिर नेगेटिव रद्द-ए-अमल है। ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में डिस्कस करनी हैं। कुछ ताज़ा तरीन वाक़यात हुए हैं बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, उन पर भी मुख्तसर से वक्त में रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, एक तो बदख्शां की सूरत हाल के हवाले से हम वक्तन फ़वक्तन बात करते रहे हैं। ऐसा नहीं है कि जुमा खान फातेह के सरेंडर होने के बाद या उनकी गिरफ़्तारी के बाद सूरत हाल वहाँ पे जो है नॉर्मल हो गई है। वहाँ पे अब भी मादनियात के हवाले से तालिबान फोर्सेस और मकामी लोगों के माबैन एक कशीदगी बरकरार है। ये कशीदगी मौजूद है और ये मकामी लोग चाहते हैं कि जो मादनी ज़ख़ायर हैं, जो सोने की कानें हैं, इन पर सिर्फ़ मकामी लोगों का इख्तियार हो, इस पर तालिबान की जो मरकज़ी हुकूमत है उसका अमल दखल ना हो। अब ये ज़ाहिर है कि ये तहरीक शुरू की थी, शुरू तो पहले से थी, लेकिन इस तहरीक को बहुत ज़्यादा हवा मिली थी जुमा खान फातेह की शक्ल में। अब जो एक और सूरत हाल पैदा हुई है, हसीब पंजशीरी को मारा गया है पिछले दिनों, और हसीब पंजशीरी के हवाले से कुछ नई तफसीलात जो सामने आई हैं उसमें ये बताया गया कि कैसे हसीब पंजशीरी तक अफ़ग़ान इंटेलिजेंस का जो इदारा है GDI ये पहुंचा, उसको कैसे ट्रेस किया गया। ये बताया गया है कि वो आम सिम की मोबाइल इस्तेमाल करता था और उसके ज़रिए उसने 3 कॉल्स की और जिसके ज़रिए फिर उसको ट्रेस किया गया। एक इत्तला ये है कि वो अपने बाकी जो 9 साथी हैं उन समेत मारा गया। दूसरी एक ख़बर ये है कि 12 अफराद ये तहवील में आए, तालिबान ने इनको गिरफ़्तार किया और बाद में इनमें से 3 अफराद को जो है ये मार दिया गया, जिनमें हसीब पंजशीरी भी शामिल है, जिनको उनके ही एक साथी की शनाख्त के बाद जो है ये कत्ल किया गया। अब जो NRF है, NRF के साथ ये हसीब पंजशीरी वाबस्ता था और इसके बाद फिर NRF के सरबरा अहमद मसूद, जो अहमद शाह मसूद के साहिबजादे हैं, इन्होंने तालिबान से इस कत्ल का बदला लेने का ऐलान किया है। यानी जो शुमाली सूबे हैं यहाँ पर एक और अजीब किस्म की सूरत हाल अफ़ग़ान तालिबान के लिए पैदा हुई है। दूसरी तरफ जो जनरल समी सादात हैं, इन्होंने जो 15 दिन की डेडलाइन दी थी उन लोगों के लिए कि जिन्होंने अमेरिका के साथ काम किया था 20 साला दौर में, या फिर वो हामिद करज़ई के दौर में, अशरफ गनी के दौर में काम करते रहे हैं अफ़ग़ान फोर्सेस के साथ, और फिर ये पायलट भी थे, इंजीनियर्स भी थे, तकनीकी माहिरीन भी थे। इनको डेडलाइन दी गई है कि आप 15 दिन के अंदर जॉब छोड़ दें वरना आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। ये अब इस दौरान ये ख़बर आई है, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल मैं आपके सामने रख रहा हूँ, कि अफ़ग़ान इंटेलिजेंस ने जो शेख हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा है सुप्रीम लीडर, इनके ख़ास नुमाइंदों के हमरा कुनड़ में कुछ लोगों से मुलाकातें की हैं। अब ये मुलाकातें जो हैं इंतहाई अहमियत की हामिल मुलाकातें हैं और इसके हवाले से अफ़ग़ान मीडिया ने भी रिपोर्ट किया है। बताया गया है कि तालिबान ने मुमकिन ख़तरात को रोकने के लिए साबिक़ ज़िली गवर्नर्स, सिक्योरिटी कमांडर्स, उलमाए कराम और कबायली मशरान के साथ डायरेक्टरेट में मुलाकातें की। इन मुलाकातों में जो है ये इंतहाई अहम लोगों को बुलाया गया था। हफ़्ता 10 दिन पहले अलग अलग मुलाकातें हुईं और उसके बाद फिर एक अहम बड़ा इजलास जो है इन सब का बुलाया गया, और ये सूबाई जो हेड क्वार्टर है GDI का, यहाँ पे ये इज्तिमा हुआ। बताया गया इन शुरका को कि निज़ाम के ख़िलाफ़ बगावत की कोई गुंजाइश नहीं है, कोई इसका मज़हबी जवाज़ नहीं है, और जो कोई भी तालिबान हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलेगा, उठकर खड़ा होगा, उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये पैगाम पहुंचाया गया है। और इन्हीं मुलाकातों में, अलग अलग और मुश्तरका मुलाकातों में, तालिबान ने आवाम को करीब लाने के लिए तजावीज़ भी मांगी। शुरुका से कहा कि आप हमें तजावीज़ दें, आप अपना रद्द-ए-अमल दें कि 5 साला दौर हमने कैसे गुजारा है। तो बताया गया है कि कुनड़ के कुछ कबायली मशरान ने और साबिक़ सरकारी अहदेदारों ने तजवीज़ दी, इन सब का इत्तेफाक था अक्सरियत का, कि लड़कियों के स्कूल दोबारा खोले जाएं और उनकी जो जदीद आला तालीम के ऊपर पाबंदियां हैं, ये पाबंदियां हटाई जाएं, ताकि ये हमारी बेटियां और अफ़ग़ान लड़कियां जो हैं ये जदीद तालीम से महरूम ना रहें। इस मुलाकात में ये मुतालबा भी रखा गया अफ़ग़ान तालिबान के सामने और उनकी इंटेलिजेंस के जो हुकाम थे
ان کے سامنے کہ سابق عہدیداروں اور فوجی اہلکاروں کو جو اس وقت گھر پہ موجود ہیں، بے روزگار ہیں، ان کو کھپایا جائے، ان کو حکومتی ڈھانچے میں شامل کیا جائے، موجودہ سیٹ اپ کا حصہ بنایا جائے، کیونکہ ان کو شدید مالی مشکلات درپیش ہیں، اور ان پر جو پابندیاں ہیں یا ان پر جو سفر کی پابندی ہے یہ بھی ہٹائی جائے، کیونکہ پھر یہ لوگ جو ہیں یہ باغی ہو سکتے ہیں، یہ طالبان کے جو دشمن عناصر ہیں، جو مختلف تنظیمیں ہیں، یہ وہاں پہ شامل ہو سکتے ہیں۔ اب بہت سارے لوگ ظاہر ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ کام نہیں کر رہے، جنہوں نے پچھلے دور میں کام کیا تھا، افغان نیشنل آرمی کا پہلے حصہ تھے، آج نہیں ہیں، اور ایسے بھی بہت سارے لوگ ہیں جو تکنیکی ماہرین ہیں، جو مختلف مہارتیں رکھتے ہیں، وہ طالبان کا جب دور حکومت آیا تو یہ بے روزگار ہو گئے، ان کے لیے یہ مطالبہ سامنے رکھا گیا ہے، اور کچھ مسئلے کی بنیادوں پہ جو پابندیاں لگائی گئی ہیں یہ پابندیاں بھی اٹھانے کا مطالبہ کیا گیا۔ دوسری ایک چیز جو ہے پولیس کا جو قانون ہے جس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، یہ سامنے آیا ہے، اور یہ شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ جو سپریم لیڈر ہیں یا ان کے امیر المومنین ہیں، ان کی توثیق کے بعد یہ نیا قانون جو ہے جاری کیا گیا ہے، جس کی 50ویں شق کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس میں یہ واضح لکھا گیا ہے کہ کوئی مظاہرے کی، جمع ہونے کی، اجتماع کی گنجائش نہیں ہے، پروٹیسٹ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور تصاویر لینے کی روک تھام میں بھی جو ہے امر بالمعروف کے ساتھ تعاون کی شق جو ہے یہ شامل کی گئی ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس قانون کا ایک انٹروڈکشن ہے، یعنی تحریری طور پر ہے، باقاعدہ سرکاری جریدے میں شائع ہوا ہے، اور اس میں 2 چیپٹرز ہیں اور 53 اس میں شقیں شامل ہیں جو کلاز ہیں، اور وزارت داخلہ کو اس پر عمل درآمد کا جو ہے یہ ذمہ دار قرار دیا گیا ہے، اور اس قانون میں سیکیورٹی کا قیام، سرحدوں کی حفاظت، سڑکوں پر گاڑیوں کی آمد و رفت، قیدیوں، نوادرات اور جنگلات کا تحفظ، بچوں کی تربیت، آگ لگنے کی روک تھام، منشیات، اغوا، انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے شعبے میں پولیس کے فرائض اور ذمہ داریاں جو ہیں ان کا تعین کیا گیا ہے۔ اس قانون کے مطابق افراد کی شناخت کا تعین، مجرم کی گرفتاری، مشتبہ شخص کی نگرانی، تلاشی اور پولیس کے کچھ دیگر اقدامات کو بھی منظم کیا گیا ہے، سٹریم لائن کیا گیا ہے۔ اسی طرح آلات کے حوالے سے بھی پولیس کے اختیارات واضح کیے گئے ہیں، یعنی اگر کسی پروٹیسٹ کو روکا جائے گا تو کس طریقے سے روکا جائے گا، کیا جو ہے قانونی طور پر اجازت ہوگی، کیا پابندیاں ہوں گی پولیس کے اوپر، یعنی اس میں جس طریقے سے یہاں پہ پاکستان کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں، دنیا کے مختلف ممالک میں ہم دیکھتے ہیں کہ پروٹیسٹرز کے ساتھ، احتجاج کرنے والوں کے ساتھ کیسے نمٹا جاتا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ پانی اور رنگ کے چھڑکاؤ کے آلات، بجلی اور ربڑ کے ڈنڈے، ڈھالیں اور اسلحہ کس طریقے سے استعمال کرنا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کا تعین کیا گیا ہے۔ تو یہ نیا قانون، اور اس بارے میں اب کیا رد عمل آتا ہے عام لوگوں کا، کیونکہ ان کے اپنے قوانین ہیں افغان طالبان کے، اور یہ ظاہر ہے کہ مختلف ملکوں کی دیکھا دیکھی بھی مختلف فورسز میں اصلاحات کی جاتی ہیں۔ اب یہ اصلاحات ظاہر ہے کہ افغان عوام کو کنٹرول کرنے کے لیے، کنٹرول میں رکھنے کے لیے یہ نئے نئے قوانین جو ہیں یہ سامنے آ رہے ہیں۔ کچھ بلوچستان سے ایک تازہ خبر ہے، کٹکوچا علاقہ ہے مستونگ ضلع کا، اور یہاں پہ یہ قومی شاہراہ پر گرو کا علاقہ ہے، یہ دھماکہ ایک یہاں پہ ہوا ہے، اور سیکیورٹی فورسز کے قافلے کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس حملے میں ایک سیکیورٹی اہلکار جاں بحق ہوا ہے، 10 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اس کی لاش کو اور زخمیوں کو شہید نواب غوث بخش رئیسانی میموریل اسپتال منتقل کیا گیا ہے، اور دونوں اطراف سے اس شاہراہ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے، اور اس واقعے کے بعد فائرنگ کے تبادلے کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں۔ اسی مستونگ سے کٹکوچا کے علاقے گیت سے ایک خبر آئی ہے کہ ایک شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے، اس کی لاش بھی جو ہے یہ منتقل کر دی گئی ہے اسپتال۔ اس کی شناخت بھی بتائی گئی ہے، شکیل ولد کیسر، مراد جمالی، ڈیرہ مراد جمالی، اس شخص کا تعلق بتایا گیا ہے ڈیرہ مراد جمالی سے۔ یہ بلوچستان میں گزشتہ کئی دنوں سے آپریشن رد الفتنہ 3 جو ہے یہ جاری ہے۔ اس دن یہ بتایا گیا تھا کہ کل یہ بتایا گیا تھا کہ ان آپریشنز میں کچھ ہی دنوں میں 49 دہشت گردوں کو مارا گیا ہے، اور اسی طرح مختلف علاقوں سے 2، 4، 5، 10 کی تعداد میں ملیٹنٹس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کو ان آپریشنز میں مارا جاتا ہے۔ بنو میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں 5 ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے، اور جس کا تعلق بتایا گیا ہے کالعدم اتحاد المجاہدین پاکستان سے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ کمانڈر عمر جو مبینہ طور پر مطلوب تھا سیکیورٹی فورسز کو، اس سمیت 5 ملیٹنٹس مارے گئے ہیں۔ اورکزئی میں امن کمیٹی اور ملیٹنٹس کے مابین جھڑپ میں 2 ملیٹنٹس جو ہیں یہ مارے گئے ہیں۔ یہ سینٹرل اورکزئی وسطی اورکزئی کا علاقہ ہے، سانگڑا،
یہاں پہ امن کمیٹی اور کالعدم تنظیم لشکر اسلام کے کمانڈر محمد دین گروپ کے مابین فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے نتیجے میں 2 ملیٹنٹس مارے گئے ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس علاقے میں وقفے سے فائرنگ کا تبادلہ بھی جاری ہے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال تھی 2 صوبوں سے، افغانستان سے۔ ڈیلی میدان ڈیجیٹل کا یہ پلیٹ فارم آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، فالو نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔